مریالے والا نیاز حسین نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت سارے جواب دو نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری ہاتھ بلند اچا نعرہ حیدری یا علی حسینیات سارے جواب دو حسینیات زندہ باد یزیدیات مردہ باد اہل بیت دے دشمن تے لعنت بی بی زہرا دے دشمن تے لعنت مل کے باواز بلند صلوات دعا ہے میرا شہنشاہ سارے اندر ٹورایا قبول فرماوے اللہ بانیان دی توفیقات اضافہ فرماوے اللہ سارے نو کربلا و شام دا زوار بناوے اج دی رات دے صدقے مالک بے اولاداں نو اولاد نرینا عطا فرماوے بالخصوص سیدزادے میرے ذمے دعا لئی مالک حیاتی والا بیٹا عطا فرماوے اللہ بادشاہ امام زمانہ دے ظہوری تاجیل فرماوے سارے مل کے صلوات بلند آواز نال پڑھو بابا مجمع کثیر ہے صلوات دی آواز بہت کم ہے مہربانی کرو صلوات بلند آواز نال پڑھو بابا ایک ایسی صلوات پڑھو جو مشہد سرکار امام رضا بادشاہ دا حرم پاک یاد آوے میرے طرفوں میرے سوزیاں دی طرفوں سرکار امام حسن دی آمد مبارک ہو جی بسم اللہ خیر مبارک ہو صلوات پڑھو تو میں نوکری پاک شروع کر رہا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان اللین رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف سائل رضا بلوال تو بہت بڑے کمال دے شاعر علی والا ہر در کا سوالی ہو نہیں سکتا ایڈا وڈا مجمع امام حسین دا واسطے انصاف کرائے انصاف دے ترازو ہاتھ چ پا کے نوکر دیا سترہ تولنے ضرور ہے بابا جی علی والا ہر در کا بھائی فیاض سوالی ہو نہیں سکتا بھرے جس کی علی جھولی وہ خالی ہو نہیں یہ ہاتھ امام حسین دی زرین المصوب ہے بھرے جس کی جنر ہے بینوں ارے جس کی زندگی ہوئے اللہ سلامت رکھے ارے جس کی یاسر بھائی
علی جھولی وہ خالی ہو نہیں سکتا، بھرے جس کی علی جھولی وہ خالی ہو نہیں سکتا، حاجی ہو نماز مجمع کو بھائی سلام حلالی کو اللہ تیری زندگی رکھے، بچوں کی زندگی ہوئے بابا، سلامت رہو جی، کیا کہنا سنا؟ اچھا دوبارہ کر، بسم اللہ کر، علی والا ہر در کا سوالی ہو نہیں سکتا، بھرے جس کی علی جھولی وہ خالی ہو نہیں سکتا، حاجی ہو نمازی ہو ملا ہو یا مفتی ہو، علی کا جو بھی دشمن ہے حلالی ہو شالا جیندے رہو، امام حسین تو گوستہ رکھے، آج دی رات دے صدقے، اس پاک محفل دے صدقے، مالک تو کو کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے، اللہ توری نصرن دے وچ ایسے ہزارہ خوشیاں نصیب فرماوے، قصیدہ پہلا پہلا امام حسن دا، دوسرا قصیدہ بھی امام حسن دا، بل تیسرا قصیدہ بھی امام حسن دا، تواری طبیعت جڑ گئی تو چوتھا قصیدہ بھی امام حسن دا، جے سارے بول پیو اس قصیدے تے تو پنج قصیدے امام حسن دا، امام حسن دا شالا جیندے رہو، شاہ جی بابا او بھاگ پیندا ہے تے سائت پیندا ہے، او بھاگ پیندا ہے تے سائت پیندا ہے، تے صدق نیت سمائت پیندا ہے، تے صدق نیت سمائت پیندا ہے، جہان دا حسن وی روز آ کے حسن دے در تو خرائت پیندا ہے، شالا جیو ایک سلوات سارے میرے شہنشاہ دی عظمت تے باواز بلند پڑھو بابا، جناب دیا ذہنند وچ جتنا امام حسن دا مقام و معیار بلند ہے اتنی ہی بلند صلوات تلاوت فرماؤ، بھائی برادران فیاض شاہ جی قبلہ محترم پورا مجمع میرے لفظاں دے نال نال چلے، حسن مجتبا ہے، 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 حسن دعا کریں، کون حسن، کیا مقام ہے میرے شہنشاہ دا، کیا معیار ہے میرے بادشاہ دا، شانی پیش کروں، جھولی اندر آج کرائے داد جانے امام حسن جانے، حسن مجھے تباہ ہے، حسن
ایسے سانی تے پتہ لگ وے سی جو میں کتنا پڑھنا ہے. حسن مجھے تباہ ہے لالا, مجھے تباہ ہے سبحان اللہ, مجھے تباہ ہے جنت مہنگی سانی جناب تک پہنچا منی ہے. امام حسن بادشاہ تو وسط رکھے پورا مجمع بھائی میرا لکھا حسن مجھے تباہ کون حسن, کیا عظمت ہے میری بادشاہ دی میرے امام دی. سنا بھائی بسم اللہ کرا بھائی جن رہو ہاتھ بلند کر کے بولو ہائے لوری حسن مجھے تباہ ہے, حسن مجھے جن رہو بسم اللہ کرا حسن مجھے تباہ ہے, میں بسم اللہ کرا میرا ویر مجھے تباہ ہے حسن میں راضی ہوں مجھے تباہ ہے تو سم مل گن گی دے ایڈی وڈی داد لے کے حسن مجھے تباہ ہے حسن مجھے تباہ ہے کون بادشاہ حسن مجھے تباہ ہے پورا بھوانا توجہ کرنا بھائی گردہ نواد مجمع حسن کیا کہنے رہو حسن مجھے تباہ ہے مجھے تباہ ہے سبحان اللہ جیندہ رہا میں بسم اللہ کر نوکر نوکر زندگی ہوئے تھوڑی مجھے تباہ ہے جو شہزا حسن مجھے تباہ بیٹھے ہو
ਸਬੂਤ ਤਾਂ ਦਿਓ ਨਾ, ਹੱਥ ਬਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ تیری جوانی ہوے زندگی ہوے حسن نے مجھے تباہ ہے جیندا رہے میرا پھیرا میں ایڈی وڈی صدر بڑوا میں تو جالی دی قسم میں پورا بھوانا گردو نواز مجمع سارے پیرت کھلو کے داد دیو نا علی دی قسم میں تھوڑی داد کم ہے میری صدر دا وزن بہت زیادہ ہے پورا مجمع میرا دکھائے تو واسطہ امام حسن دا چھڈے کھبے نہیں دیکھنا میرے دیکھنا حسن جشن منائی بیٹھا ہے گل تو سن لیے جو بادشاہ حسن نے ایک نو عورت بنایا جسے ہاں
ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਬਾਬਾ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਕਰ। ਤਰੇ ਦਫਾ ਦਾ ਜ਼ਵਾਰਾ ਅਲੀ ਅਲੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਝੋਲੀ ਚਾਹ ਕੇ ਦੁਆ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਇਸੇ ਲੈ ਰਾਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੋਲ ਪਏ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹਸਨ ਦੇ ਅਮਤ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੀਆਂ ਸਤਰਾਂ ਤੇ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਕਈ ਕਮੀ ਨੇ ਦਾ ਮੋਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ ਥੋੜੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਜੀਵਨ ਬਈ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ, ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਖੜਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹਸਨ ਤੇਰੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ। ਇੱਕ ਸੀਧਾ ਮੈਂ ਸਰੇਕੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਪੜੂਆ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਸਰੇਕੀ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਵਾਜਿਬ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਚਾਰ ਸਤਰ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਪੜ੍ਹਾਂ ਚੋ ਬਾਬਾ, ਹਸਨ ਅਮੀਰਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਭਾਈ, ਸਾਲਾ ਜੀਓ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਖੈਰ ਕਰੇ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਮੇਰੇ ਲਈ ਖੈਰ ਭਾਈ ਪੂਰਾ ਮਜਮਾ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਹੈ, ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਅਮਨ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਲਈ ਖੈਰ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਪੈਗਾਮ ਜਨਾਬ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਸ਼ੈਣ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਹਸਨ ਅਮੀਰਾ ਹੈ, ਸ਼ੈਣ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਹਸਨ ਅਮੀਰਾ ਹੈ। ਬੇਨਿਆਜ਼ੀ ਨਾ ਕਰੇ ਤੂੰ ਵਾਸਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਹਸਨ ਅਮੀਰਾ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਨਿੱਕਾ ਵੀ ਵਿਰਾਸ ਸਮਝ ਕੇ, ਪੁੱਤਰ ਸਮਝ ਕੇ, ਅਜ਼ੀਜ਼ ਸਮਝ ਕੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਖੈਰ ਹੈ। ਸ਼ੈਣ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਹਸਨ ਅਮੀਰਾ ਹੈ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬਾਈ, ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬਾਈ, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਅੱਲਾ ਤੁਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਮੈਂ ਬਾਈ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਭਵਾਣਿਆ ਲਿਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨੀ ਕੁਝ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਔਰ ਇਤਨੀ ਉਮੀਦ ਆਈ, ਜਿਤਨੀ ਖੈਰਾਤ ਮਿਲ ਗਈ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ। ਸਰ ਜਾਓ ਤਾਂ ਗੱਲ ਬੜੀ ਸਾਰੀ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਸਰ ਵਰ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਇੱਕ ਤੱਕਣ ਇਬਾਦਤ ਹੈ, ਸਰ ਵਰ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਇੱਕ ਤੱਕਣ ਇਬਾਦਤ ਹੈ, ਸਰ ਵਰ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਇੱਕ ਤੱਕਣ ਇਬਾਦਤ ਹੈ, ਸਰ ਵਰ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਇੱਕ ਤੱਕਣ ਇਬਾਦਤ ਹੈ। ਇਹ ਮਾਸੂਮ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਦੋ ਆਲਮ ਦਾ
مدد. بھائی قرآن دی قسم اے سطر نہ ہوندی میں شاید جشن تے نہ آواں. آیا تھی سطر دی وجہ تو آیا. اللہ دی قسم اے سطر پڑھ کے چہرے پڑھ سا. یہ جشن ہی کون خوش ہے کیڑا پریشان ہے. اللہ دی قسم اے جڑا اج دی رات خوش نہیں تھیندا میری دعا ہے انشاءاللہ سارے سال وہ خوش تھی وے نہیں. میرے لکھا ہے بابا زہرا تائی کلوری انے دار ہے. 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 تہی دا ذکر کرے دے ہے تو ذکر بھی ہے نشفا. قصیدہ میں پڑھائی پچھلے سال اسے جشن دوتے بھائی سائل رزاد لکھا ہوا. اللہ مولا قلم وچ مزید اثر عطا فرماوے. میں ہوں ان ہویا تو کافی بندیاں میں فرمائش کی تھی بلو شاہ وہ قصیدے دے چار مصرے سب سنوائے. اجازت ہوئے تو میں حکم دی تعمیل کرنا چاہ. امام حسن علیہ السلام دی عزت تے سارے بندے صلوات بلند آواز نال پڑھو. اے بھوانا ہے ملک دی چونی ہوئی جگہ ہے گرد و نواد مجمع پورے ملک دا مجمع مجلس لائیو جا رہی ہے جشن پاک پوری دنیا سن دی پئی ہے. یہ جڑا قصیدہ میں پڑھوں نا بھائی اس قصیدے دے اوتے خدا دی قسم بڑی پذیرائی ملی بڑا رسپانس ملا تے میں ممنون ہاں مشکور ہاں تمام احباب دا مالک تو زندگی دے وے تے بالخصوص اپنے بھائی سید رضا دے جنہوں نے قصیدہ لکھ کے دیتا ہے یہ قصیدہ پہچان بن گئی ہے تے اجازت ہوئے تو میں ان دے چار سترہ تلاوت کروں جو بابا سارے بندے صلوات بلند آواز نال پڑھو بابا. جیڑا امام حسن دی آمد تے خوش ہوئے وہ تو ہوں حلالی. یہ کام انج نہیں چلنا زبان ہلے سو سواب ہو سی. جیڑا بادشاہ دے جشن تو گھبراندا ہوئے نہ آندا ہوئے پسند نہ کردا ہوئے وہ کیا ہوندا ہے بول پو وہ پورا مجمع جواب دے بھائی حرام ہی ہوندا نا. تو پھر اج مومن دی عید ہے منافق دی موت ہے نا بابا. قصیدہ بڑا میں بسم اللہ کر اللہ تری زندگی کرے جوانیاں مانو امام حسن بادشاہ تو وسط رکھے جتنے آباب تشریف فرماؤ میری سترہ تک غور کرے میں پڑھنا کہ جانا اللہ تک زندگی رہے سلوات سارے مل کے پڑھو با جماعت تجھے آواز نہ. اوے بابا سارے مل کے سلوات پڑھو جو بابا آج گھبرایا ہوا Yeah.
جندہ رہو جندہ رہو سلامت رہو بابا جندہ رہو بس رہو میرا مولا حسن آیا صدقہ بھائی صدقہ بھائی اللہ تری زندگی کرے پیر جی قرآن دی قسم ہے اے لائٹنگ نہیں میں عقیدے والا انسان ہاں اے لائٹنگ نہیں بھائی فیاض بہت بڑا خرچہ قرآن دی قسم ہے دل ٹھر گیا ہاں ٹھر گیا راضی ہو گیا اے لائٹنگ نہیں آپ میرے عقیدے نال دیکھیں تو میں مصطفیٰ علیا نے ممبر تے کھلو کے 15 ماہ رمضان 16 ماہ رمضان دی رات قرآن دی قسم ایڈی وڈی گل کرنا چاہنا جے بندے دے ہاتھ کھڑے ہوئے میں اکثر تائید ہو گئی دیکھے میرے پاس میرا مولا حسن آیا بسم اللہ کرا تھوڑی زندگی میرا مولا حسن آیا میں کمال کر چھوڑا ہے قسم با خدا داد کھمے بھائی جان 70 وزنی ہے اگر ہی قابل ہوا تو پھر داد اتنی دے ہونی ہے جب میں ڈیرا غازی خان تک راضی بنیا تو سازا دارا تے سچ وائے میرا ویر قرآن دی قسم ہے امید ہے دی وڈی کی دکھنا جو ہر ازدا تے ہر متمی بولے سی میرا مولا حسن آیا ہوا سارے دیو والا پڑا جن جن پروگرام میں ہاتھ اچا کرے جانا نہیں سارے جانے ہو سارے جانے ہو یہی لگتا شریف تیرا مجمع حق ادا کرے تو میں راضی بچوں